نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ پیارے ناظرین کرام، آج آپ کی خدمت میں ایک نسخہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں جو کہ اس بندہ ناچیز کا آزمودہ ہے۔ یہ نسخہ ایسی کھانسی کے متعلق ہے، اس کے لیے بہت ہی مجرب اور فائدہ مند ہے۔ جو کھانسی مسلسل آ رہی ہو کسی مریض کو اور رکنے کا نام نہ لے رہی ہو، یعنی خشک کھانسی یا ایسی کھانسی جو دورے کی شکل اختیار کر گئی ہو، تو اس کے لیے یہ بہت ہی مجرب نسخہ ہے۔ نسخہ کچھ اس طرح سے ہے کہ 10 عدد کالی مرچ لے کر ان کو اچھی طرح سے صفوف بنا لیں اور اس کے اندر 2 چمچ شہد اچھی طرح سے مکس کر لیں۔ یعنی شہد اگر چھوٹی مکھی کا ہو تو نور نلا نور ہے، اگر چھوٹی مکھی کا نہ ہو تو بڑی مکھی کا ہو، پھر بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ فضل و کرم فرمائیں گے۔ اگر شہد میسر نہ بھی ہو، کوشش کرنے سے پھر بھی نہ مل رہا ہو، تو پھر گڑ کا جو ہے وہ قوام تیار کر لیں۔ یعنی گڑ کے قوام کے ساتھ جو ہے ان 10 عدد کالی مرچوں کے صفوف کو 1 چمچ گڑ کا قوام یا 1 چمچ شہد، اگر شہد نہ مل رہا ہو تو پھر گڑ کا قوام تیار کر کے ایک چمچ گڑ کا قوام، اور جو 10 کالی مرچوں کا آپ نے صفوف بنایا ہے اس کو اچھی طرح سے مکس کر کے، کھانسی جس قسم کی کھانسی بھی ہو، بالخصوص اگر خشک کھانسی ہے تو اس کے لیے بہت ہی مجرب ہے۔ یہ 1 چمچ اس کو کھلا دیں، اللہ کے فضل و کرم سے اس کو مریض کو فوری آرام آ جائے گا۔ اگر یہی خوراک 3 ٹائم یعنی صبح، دوپہر اور شام 1 چمچ کھلا دیں تو پھر اللہ کے فضل سے ایسی کھانسی جو بالکل رک نہیں رہی ہے، دورے کی شکل اختیار کر چکی ہے، تو وہ بالکل جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ تو اللہ رب العزت ہمیں اس نسخے کو خود بنا کر کھانے اور دوسروں تک شیئر کرنے، دوسروں کو بتانے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیرا فی الدارین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔